अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको आज 2 वीडियोस दिखाऊंगी। एक वीडियो तो ईमान मज़ारी की है, जो शीरी मज़ारी की बेटी हैं, सब जानते हैं। वो पाकिस्तानी सियासतदान हैं और ताबिश एतबार हाजिर जो एक मेडिकल डॉक्टर हैं, उनकी बेटी हैं। वो एक्चुअली बलोच पस मंज़र रखती हैं और काफ़ी बेबाक बात करती हैं और इंसानी हकूक़ के लिए अपनी वकालत करती हैं। पहले तो मैंने वीडियो को इतना फोकस नहीं किया, नॉर्मली देखा और थोड़ा सा बस देखा कि हाँ एक रूटीन की बात है। तो लेकिन वो धान पान सी मुझे पतली सी लड़की नज़र आ रही थी, तो फिर मैंने कहा ये जिस तरह बात कर रही है लड़की, इसे ये नहीं पता कि अगर इसको कराची शहर से या पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से जहाँ पर ये खड़ी हुई बात कर रही है पुलिस स्टेशन में, और जिस सरकारी पुलिस ऑफिसर से बात कर रही है, अगर वो चाहे इसको पाकिस्तान में से किसी भी हिस्से से उठाकर गायब कर देंगे, उसको अब पता भी नहीं चलेगा। ऐसे जब इस तरह की लड़कियां बात करती हैं और डटकर बात करती हैं, तो मेरी भी थोड़ी अट्रैक्शन बनती है कि कौन है इतनी बहादुर लड़की। थोड़ा मैंने गौर किया तो मुझे फिर पता चला, मैंने देखा कि ये तो ईमान मज़ारी है। ईमान मज़ारी को मैंने नॉर्मली तो मैं पहले से जानती थी, लेकिन मैंने इसको सही मायनों में उस वक्त देखा जब ये शीरी मज़ारी की गिरफ्तारियां हुई, जो कि पीटीआई कारकुन भी हैं, और ये अपनी मदर के पीछे थी। फिर उन्हें छुड़वाने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके लुक आफ्टर करने के लिए, उनके लिए बात करने के लिए एज अ लॉयर भी उनके साथ साथ थी, और बेटी भी थी। तो बहुत ज़्यादा उस वक्त भी ये बेबाक बात करती थी और पॉइंट आउट कर रही थी कि गलत हो रहा है। यहाँ तक कि इन्होंने फोर्स करके अपनी मदर को भी पीटीआई से अलग करवा दिया कि अब आपकी सेहत इजाज़त नहीं देती, आप घर पर स्टे करें। अच्छा, अब ये यहाँ अभी एक ऑफिसर को बात कर रही हैं बार बार। इसके पैरेलल मैं आपको एक और वीडियो दिखा रही हूँ, जिसमें घर के अंदर एक आदमी को पीटा जा रहा है, मारा जा रहा है, बहुत सारे लोग मिलकर उसको मार रहे हैं। यहाँ जो एक पॉइंट मेरे जहन में क्लिक किया और मैंने चाहा कि मैं दूसरों को ये चीज़ दिखाऊं कि ईमान मज़ारी एक पुलिस ऑफिसर को इजाज़त नहीं दे रही थाने के अंदर वो किसी को मार कर ओरिजिनल बात, चाहे वो मुजरिम ही क्यों नहीं है, जब तक कि वो किसी कोर्ट से इजाज़तनामा नहीं ले लेता, उसे बात उगलवाने के लिए दूसरी चीज़ें इस्तेमाल करने का, उस वक्त तक वो उस मुजरिम को हाथ नहीं लगा सकता। इवन वो पुलिस का एक अहलकार है, इसके बावजूद पुलिस स्टेशन में है वो क्रिमिनल, इसके बावजूद क्रिमिनल तो हम अभी इसे नहीं कहेंगे क्योंकि अभी तो तफ्तीश भी शुरू नहीं हुई है। उसने चीखों की आवाज़ बाहर सुनी, वो वकील थी, उसने फ़ौरन आते ही अंदर एहतजाज किया कि तुम गलत कर रहे हो, तुम इलीगल कर रहे हो, तुम मुझे बैज नंबर बताओ, मैं तुम्हारी शिकायत करूँगी, तुम तो सस्पेंड हो जाने चाहिए हो। और दूसरी तरफ क्या हो रहा है, जब मैं वो वीडियो देख रही थी तो मैंने नीचे कमेंट भी लिखा कि इस आदमी को इतना मारा पीटा जा रहा है अंदर, और 4-5 लोग हैं, उनके पास गन भी है, और इस वक्त ऐसे में कभी भी जज्बात में आके ना मर्डर्स हो जाया करते हैं, और वो भी गैरत के नाम पर, क्योंकि उसको मारा पीटा भी एक औरत की वजह से जा रहा था, जिसके पीछे या तो वो घर आया था या उसे प्लान करके बुलवाया गया था। 2 ही बातें हो सकती हैं ना, हो सकता है उसको पहले प्लानिंग करके टाइम टेबल सेट करके, ऐसे तो उसे घर का नहीं पता था कि वो खुद ही से ही घर आ गया, उसको घर का कहीं ना कहीं एड्रेस बताया गया है। वो औरत अपने पीछे लाई है, बेशक उसने आगे से अपने भाइयों से फैंटीज को करवानी हो तो घर तक वो लाई है, और उसके बाद उन्होंने ट्रैप कर लिया उसे, और गन है उन लड़कों के पास, वो थप्पड़ पर थप्पड़ उसे मारे, एक रूम में उसको रखा हुआ है। अब आप कंपेयर कर लें कि एक तरफ पुलिस इंस्पेक्टर को भी ये इजाज़त नहीं है कि वो इन्वेस्टिगेशन के लिए भी मारपीट करे, और दूसरी तरफ क्या हो रहा है, एक घर में ट्रैप करके आदमी को मारा जा रहा है, असल हकीकत भी नहीं जानी जा रही, या जानते भी हैं तो क्या एक ही बंदे का कसूर है, और क्या आपको ये राइट है कि आप इस तरह से एक आदमी को घर के अंदर ट्रैप करें और फिर उसके साथ मारपीट करें इस तरह से, ना कि आप उसे पुलिस के हवाले करें ताकि वो इन्वेस्टिगेट करे कि वो कितना उस आदमी का कसूर है और वो कितना गिल्टी है, और जो वो औरत साथ इसको लेकर आई होगी घर तक। डेफिनेटली अगर वो पीछा भी कर रहा था या वो बहुत अरसे से बदतमीजी कर रहा था, तो तब भी पुलिस को आपको कहना चाहिए, पुलिस में कंप्लेन करनी चाहिए। अब यहाँ दूसरी बात फिर एक और चीज़ आ जाती है कि पुलिस सुनती कब है, पुलिस अपनी जिम्मेदारियां पूरी कब करती है। जैसे कि पहली वीडियो में नज़र आ रहा है कि इलीगल मारा जा रहा है, उस बात पर वो सस्पेंड तक हो सकता है, क्योंकि वो वकील है, वो बता रही है
ایمان مزاری وہیں پوائنٹ پر کھڑے ہو کر بتا رہی ہیں کہ تم اس طرح غلط کر رہے ہو کہ تم سسپینڈ بھی کیے جا سکتے ہو، تو مجھے بیج نمبر دو، کیونکہ وہ قانون جانتی ہے، اسے لا کا پتہ ہے، اسے پتہ ہے غلط ہو رہا ہے۔ میں یہی چاہتی ہوں کہ ہمارے ہر شہری کو جو بیسک انفارمیشنز ہیں نا قانون کی، وہ ضرور ہونی چاہیے، اسپیشلی عورتوں کو اور مردوں کو بھی، جو ہمارے سادہ لوگ ولیجرز ہیں ہمارے بھائی، اور جو بالکل عام سٹیز میں رہتے ہیں، جو بالکل تعلیم سے بھی دور ہیں، جنہیں لکھنا پڑھنا نہیں آتا۔ آپ یقین کریں انہیں بہت ساری باتوں کا پتہ ہی نہیں ہے اپنے رائٹس کا، کیونکہ وہ کتابیں نہیں پڑھ سکتے، وہ اخبار نہیں پڑھ سکتے، اور پھر پوورٹی اتنی ہے، غربت اتنی ہے کہ وہ ٹی وی نہیں رکھ سکتے۔ بہت ساری چیزیں یہ ہیں کہ اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو آپ ٹی وی پر دیکھتے ہو اور اویئرنیس آتی ہے، پروگرام سے آتی ہے کہ ہمیں یہ چیز کی ہمارا رائٹ تھا ہمیں لینا، ہمیں نہیں ملا۔ تو یہ اویئرنیس ہونا ہر شہری کے لیے ضروری ہے۔ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی ہے، جو میں نے دونوں چیزوں کو پیرلل دکھایا ہے، کہ ایک طرف وہ وکیل ہے اور وہ ایک انسپیکٹر کو بھی اجازت نہیں دے رہی، ایک پولیس اہلکار کو بھی اجازت نہیں دے رہی کہ تم مار پیٹ کرو، تم انلیگل کام کر رہے ہو، غلط کر رہے ہو، تمہارا سسپینڈ ہونا بنتا ہے یہاں۔ لیکن دوسری طرف گھر میں قید کر کے ہم خود ہی پنش کریں، ایسے بہت سارے واقعات ہیں، ایون غیر ملکی لوگوں کو جلانے کے واقعات ہیں جو ہمارے ملک میں جابس کرنے آئے، جس میں اگر آپ کو یاد ہو تو وہ ایک انجینئر بھی شامل تھا، اس کے علاوہ 2 بچوں کو لٹکا کر اور تشدد کر کے مارا گیا۔ ابھی پچھلے دنوں لاہور میں واقعہ ہوا، وہ ڈریس کے اوپر جو ہے وہ صرف رائٹنگ ہوئی ہوئی تھی، تو اس کو جی کہا گیا کہ یہ تو کوئی قرآن پاک کی آیت ہے، بغیر کسی تصدیق کے، بغیر تفتیش کے کراؤڈ اکٹھا ہو گیا اور بامشکل اس عورت کو اس کراؤڈ سے نکالا گیا تھا۔ یہ تو ہماری مینٹالٹی ہے، ہم اتنے تو بڑے شریف بنتے ہیں، اتنی ہمارے اندر پارسائی ہے، قانون ہم جانتے نہیں ہیں۔ ہاں ہم اس کو مار کے خود جیل میں چلے جائیں گے، بھلے خود باہر جا کے 10 عورتوں کو چھیڑ کر آ رہے ہوں۔ چلیں آپ کو ایک اور بھی ویڈیو ساتھ ہی میں دکھا دیتی ہوں، جس سے بہت ساری چیزیں جو ڈومیسٹک وائلنس ہے اس کے متعلق ہم پھر ریفریش ہو جائیں گے۔ اب یہ آپ دیکھیں کہ آدمی ہے، وہ گھر کے اندر اور خاتون کو مار ہے، اپنی وائف کو مار ہے، کسی بھی بات پر مار ہے۔ اب اس کا بیک گراؤنڈ تو میں نہیں جانتی، کیونکہ یہ ایک شارٹ ویڈیو ہے جو میں نے فیس بک سے دیکھی اور لی۔ اب وہ اس کو مار ہے، اکیلی ہے وہ عورت، تھپڑوں سے اس نے شروع کیا ہے۔ ابھی محلے کی بھی ایک عورت بیچ میں آئی، اس نے تھوڑا انٹرفیئر کیا۔ بعض اوقات تو اکثر لوگ بیچ میں اب انٹرفیئر ہی نہیں کرتے کہ ان کا پرسنل میٹر ہے، کہیں ہم ہی لپیٹے میں نہ آ جائیں، کہیں ہمیں ہی نہ کوئی فائر کھانا پڑ جائے۔ ہر ایک کے ہاتھ میں تو گن اور پسٹل آ گئی ہے پاکستان میں، وہ بھی بغیر لائسنس کے۔ جس کا دل چاہتا ہے گن اپنے پاس رکھ لیتا ہے، پسٹل اپنے پاس رکھ لیتا ہے، چاہے وہ چلانی بھی نہ آتی ہو، چاہے اس کا غلط استعمال ان سے ہو جائے۔ اب یہ آدمی اگر یہاں پر اس عورت کو پیٹرول چھڑک کے، مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا دے، یا کچن سے چھری لا کر اس کو قتل کر دے، اس کا گلا کاٹ دے، اس کا پیٹ میں مار دے، تو پھر یہ کل کو ایک نیوز بن جائے گی کہ جی شوہر نے ایک اپنی وائف کو مار دیا۔ ان سب چیزوں کو کون کنٹرول کرے گا؟ تربیت، پہلی ذمہ داری تو تربیت پر آتی ہے، پیرنٹس پر آتی ہے، ایجوکیشن، پھر اس کے بعد ایک دوسرا فیکٹر جو ہے وہ باہر کے انوائرمنٹ ہے، وہ کون ٹھیک کرے گا؟ اسکول کالجز کے انوائرمنٹ کو کون ٹھیک کرے گا؟ جابس پر جا رہے ہیں تو وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کون ٹھیک کرے گا؟ صرف کیا ساری ذمہ داری پیرنٹس کی ہے؟ کیا ساری ذمہ داری صرف رشتہ داروں کی ہے؟ کیا صرف ساری ذمہ داری اس عورت ہی کی ہے کہ یہ صحیح سے تربیت یافتہ ہوتی ہے اپنے شوہر کو ڈیل کرنے کے لیے؟ کیا یہ پیسے کما کر لاتی، جاب کرتی، اپنے گھر کو چلاتی، اس کو اتنی باتیں سننی نہ پڑتی ہیں، اس کے نشے کے پیسے بھی پورے کرتی وہ؟ کیا یہ اس عورت کی ذمہ داری تھی؟ یا اس صرف مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سارے سسٹم کو چلائے اور اس غربت کو برداشت کرے، اور اس غربت کے اندر ہی وہ نشے کی بھی لت پال لے، جو کہ باہر سے کنٹرول نہیں کی جا رہی پولیس کے ذریعے؟ وہ نشہ بھی باہر سے لے کر گھر آ گیا اور کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے وہ اپنی وائف کو بھی مار رہا ہے، بچوں کو بھی لازمت، ایک پوری نسل برباد ہو گئی ہے۔ کون ذمہ دار ہے ان سب چیزوں کا؟ میں، آپ، پولیس یا گورنمنٹ؟ کس آئین کے تحت آپ کریں؟ کوئی مجرم ہے تو آپ عدالت میں پیش کریں، آپ قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لے کر جا سکتے اس طرح۔ کون ہاتھ میں لے رہا ہے؟ سر میں نے اپنی آنکھوں سے آپ کو دیکھا ہے، آپ اس کے منہ پر ٹھٹے مار دیتے۔ نہیں یہ ہوگا، نہیں کریں، آپ غیر قانونی کریں، آپ یہ کر نہیں سکتے، آپ کو تو سسپینڈ ہونا چاہیے۔ ارشاد صاحب اپنا بیج نمبر مجھے بتائیں۔ مجھے بیج نمبر بتائیں گے تو میں نکلوا دوں گی بیج نمبر۔ کیا بیج نمبر بتائیں مجھے؟ بس نام میرا لکھا، میرا بیج نمبر آپ ابھی بتائیں گے؟
अटैचमेंट में बताएंगे नहीं बताएंगे